کوئی چیز بایو ڈیگریڈیبل ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہم جب یوز کرنے کے بعد اس کو ڈسکارڈ کرتے ہیں یعنی جب ہم اس کو پھینکتے ہیں تو جو انوائرمنٹ میں مائکرو آرگینزمس پریزنٹ ہوتے ہیں وہ اس کو ڈیگریڈ کر کے ختم کر دیتے ہیں۔ اگر مائکرو آرگینزمس اس کو ختم کر سکتے ہیں تو وہ ہیومنس کے لیے بھی ہے کہ یعنی ہم اس کو کھا بھی سکتے ہیں۔ جو نارمل پلاسٹک ہے ان کو جب ہم ڈسکارڈ کرتے ہیں تو یہ مائکرو آرگینزمس کے تھرو ڈیگریڈ نہیں ہو سکتی، یعنی یہ ختم نہیں ہو سکتی، تو ان کی لائف اس لیے زیادہ ہوتی ہے کہ یہ ہزاروں سال تک انوائرمنٹ میں پڑی رہتی ہیں۔ مینگو کے اندر جو سیڈ ہوتا ہے اس کو کریک کر کے اس میں سے ہم نے کرنل نکالا تھا، تو اس میں سے ہم نے اسٹارچ کو ایکسٹریکٹ کیا تھا، پھر اس اسٹارچ میں ڈفرینٹ انگریڈینٹس کو ایڈ کر کے ہم نے اس کو پلاسٹک کی فارم میں ٹرانسفارم کیا تھا۔ ہم اس کو ایز اے پلاسٹک بیگ یوز کر سکتے ہیں، پلس جو ڈفرینٹ فوڈ میں جو پیکیجنگ مٹیریل یوز ہوتا ہے اس سے اس کو ریپلیس کر سکتے ہیں۔ ابھی ہم نے اس کا لیب اسکیل پہ کام کمپلیٹ کیا ہے، اب ہم اس میں پائلٹ اسکیل کے لیے اس کی فیزیبلٹی بنا رہے ہیں۔ اس کی کاسٹ ابھی تھوڑی زیادہ ہوگی کیونکہ ابھی اس کا پروسیس پراپرلی ڈیولپ نہیں ہوا ہے، لیکن ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس کی جو کاسٹ ہے وہ کمپیریبل ہی ہوگی پلاسٹک سے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو پلاسٹک ویسٹ جو جنریٹ ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے جو انوائرمنٹل پولیوشن ہو رہی ہے وہ ریڈیوس ہو جائے گی۔